बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। खुदावंद मुताल आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। तो दोस्तों, लास्ट दर्स हमारा अल्फाज के बारे में था। हमने कुछ अल्फाज उर्दू तर्जमे के साथ बयान किए थे। आज का ये जो दर्स है वो ज़मायर के बारे में है। अब ज़मायर क्या है, ज़मायर को कैसे इस्तेमाल करेंगे, ज़मायर की कितनी अक़साम हैं। ज़मायर जम है ज़मीर की। अब ज़मीर किसे कहते हैं? जब मुखातब के जहन में जिससे आप बात कर रहे हैं उसके जहन में एक शख्स जिसका नाम वाज़े हो, जिसका नाम रोशन हो, जिसका नाम मालूम हो, दूसरी मर्तबा उस शख्स का नाम लेने की बजाय हम ज़मीरों का इस्तेमाल करते हैं। मिसाल के तौर पर अली स्कूल गया, वो स्कूल से वापस आया। उसने खाना खाया, वो खेलने गया। वो स्कूल से आया, उसने खाना खाया, वो खेलने गया। इसको कहते हैं ज़मीर। आज का ये दर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए कि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जिनको ये मालूम नहीं होता कि फर्स्ट पर्सन के लिए कौन सी ज़मीर इस्तेमाल की जाती है, सेकंड पर्सन के लिए कौन सी ज़मीर इस्तेमाल की जाती है और थर्ड के लिए कौन सी ज़मीर इस्तेमाल की जाती है। कुछ लोग ऐसे जुमले बनाते हैं, मन खूब अस्त। ये आपका जुमला बिल्कुल गलत है। क्यों ये जुमला गलत है? इसलिए कि आपने ज़मीर का सही इस्तेमाल नहीं किया। तो आज के दर्स में हम इन्हीं ज़मायर को बयान करेंगे। तो आइए दर्स को शुरू करते हैं। आज के दर्स में हम फ़ारसी ज़बान की कुछ ज़मीरों को बयान करते हैं। ज़मीर या तो मुत्तसिल होती है या मुनफसिल होती है। मुत्तसिल ज़मीर वो ज़मीर जो फ़िल के साथ जुड़ी हो या जो इस्म के साथ जुड़ी हो उसको कहते हैं ज़मीर मुत्तसिल। ज़मीर मुनफसिल क्या है? वो ज़मीर जो इस्म और फ़िल के साथ जुड़ी हुई ना हो, जिसका इस्म और फ़िल के साथ फासला हो, उस ज़मीर को कहते हैं ज़मीर मुनफसिल। तो हम पहले ज़मीर मुनफसिल को पढ़ते हैं, उसके बाद हम ज़मीर मुत्तसिल को पढ़ेंगे। ज़मीर मुनफसिल में 6 ज़मीरें आती हैं। अब कौन कौन सी? मन, मैं, थू, तुम, ऊ, वो, मो, हम, शोमा, आप, आन्हा, वो सब। मन का मतलब मैं, थो का मतलब तुम, ऊ का मतलब वो, माँ का मतलब हम सब, शुमा का मतलब आप सब, आन्हा का मतलब वो सब। जैसे आपको मालूम है, हम उर्दू ज़बान में किसी बड़े से जब बात करते हैं तो उसको तुम नहीं कहते, बल्कि उसको कहते हैं आप। तो आप जो है वो जमा के लिए भी इस्तेमाल होता है, आप मुफरद के लिए भी इस्तेमाल होता है। इसी तरह फ़ारसी ज़बान में शुमा जमा के लिए भी इस्तेमाल करते हैं और शुमा एक शख्स के लिए भी इस्तेमाल करते हैं। तो दोस्तों, ये थी ज़मीर मुनफसिल। अब ज़मीर मुत्तसिल बयान करते हैं। ज़मीर मुत्तसिल कौन कौन सी हैं? ज़मीर मुत्तसिल को ज़मीर मुत्तसिल फ़ाइली भी कहते हैं। इसको ज़मीर मुत्तसिल फ़ाइली क्यों कहते हैं? किसी भी काम को कहते हैं फ़िल। कोई भी काम हो उसको कहते हैं फ़िल। जो काम करने वाला होता है उसको कहते हैं फ़ाइल, और जिस चीज़ पर काम किया जाए उसको कहते हैं मफ़ऊल। फ़िल, फ़ाइल और मफ़ऊल। इस मिसाल से आप समझ सकते हैं कि फ़िल क्या है, फ़ाइल क्या है और मफ़ऊल क्या है। मिसाल के तौर पर अली ने कॉपी पर दर्स लिखा। यहाँ पर दर्स लिखना फ़िल है, अली क्या है? फ़ाइल है, और जिस पर लिखा है वो है मफ़ऊल। मफ़ऊल क्या है यहाँ पर? यहाँ पर मफ़ऊल है कॉपी। फ़िल, फ़ाइल और मफ़ऊल, इन तीनों से मिलकर जो है वो एक जुमला बन गया है। कुछ जुमले ऐसे होते हैं जो फ़िल और फ़ाइल से मुकम्मल हो जाते हैं, और कुछ जुमले ऐसे होते हैं जिनको मफ़ऊल की भी ज़रूरत होती है। इन ज़मीरों को मुत्तसिल फ़ाइली इसलिए कहते हैं, ये ज़मीरें फ़िल के साथ जुड़ी हुई होती हैं
اور یہ فاعل کی حالت کو بتاتی ہیں کہ فاعل ایک ہے، دو ہے، تین ہیں یا اس سے زیادہ ہیں، کتنے ہیں، یہ اس چیز کو بتاتی ہیں، اس لیے ان کو ضمیر متصل فاعلی کہتے ہیں۔ تو ضمیر متصل فاعلی کیا ہے؟ من کے لیے میم استعمال ہوتا ہے، تھو کے لیے یہ، او کے لیے ضمیر استعمال نہیں ہوتی یہ والی، ماں کے لیے یہ میم، شما کے لیے عید، آنہا کے لیے اند۔ اب ہم ضمیر متصل فاعلی اور ضمیر منفصل کی کچھ مثالیں بیان کریں گے۔ یہاں آپ کو انشاءاللہ زیادہ سمجھ آ جائے گی کہ ضمیر متصل فاعلی کس کو کہتے ہیں، ضمیر منفصل کس کو کہتے ہیں۔ پہلی مثال ہے من محمد ہستم، میں محمد ہوں۔ یہاں پر من جو ہے ضمیر منفصل ہے اور ہستم میں میم جو ہے یہ ضمیر متصل فاعلی ہے۔ پہلے بیان کیا تھا کہ جو ضمیر متصل فاعلی ہوتی ہے وہ فعل کے ساتھ جڑی ہوئی ہوتی ہے۔ ہست جو ہے یہ مصدر ہستن سے لیا گیا ہے، اس کے ساتھ ام لگا دی ہے، ام کا اضافہ کیا گیا ہے، من محمد ہستم، تو یہ جملہ بن گیا میں محمد ہوں۔ تھو علی ہستی، تو ضمیر منفصل، ہستی میں یہ جو ہے ضمیر متصل فاعلی۔ او محمد ہست یا او محمد است، یہاں پر است بھی استعمال کر سکتے ہیں، ہست بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ہست کسی بھی چیز کے وجود ہونے پر دلالت کرتا ہے۔ مثال کے طور پر من در خانه ہستم، یعنی میں گھر میں موجود ہوں، ٹھیک ہے۔ او در خانه ہست، وہ گھر میں موجود ہے۔ کچھ جگہوں پر ہم اس کا استعمال کرتے ہیں، کچھ جگہوں پر ہم ہست کا استعمال کرتے ہیں۔ است اور ہست دونوں کا معنی ایک ہی ہے، یعنی ہے، ہست بھی ہے، است بھی ہے۔ من خوب ہستم، یعنی میں ٹھیک ہوں۔ اور اس طرح اس کا کیسے استعمال کریں گے؟ او علی است، وہ علی ہے، او علی ہست، وہ علی ہے۔ دونوں ایک ہی معنی کو بیان کر رہے ہیں۔ اگلی مثال میں ما دانشجو ہستیم، ما یعنی ہم، دانشجو وہ جو یونیورسٹی میں پڑھتا ہو یا پڑھتی ہو اس کو کہتے ہیں دانشجو۔ ہستیم، یہاں پر یہ اور میم لگا دیا، پہلے بیان کر دیا کہ ماں کے لیے جو ضمیر متصل فاعلی استعمال ہوگی وہ یہ میم استعمال ہوگی۔ ما دانشجو ہستیم، یہاں پر ماں ضمیر منفصل ہے اور ہستیم میں یہ میم ضمیر متصل فاعلی۔ اگلی مثال میں شما دانشجو ہستید، آپ دانشجو ہیں، شما منفصل اور ہستید میں یہ دال متصل فاعلی۔ آنہا دانشجو ہستن، آنہا یعنی وہ، دانشجو، ہستن میں جو نون دال ہے یہ ضمیر متصل فاعلی ہے۔ تو امید ہے آپ نے ان مثالوں کے ذریعے سے ضمیر منفصل اور ضمیر متصل کو سمجھا ہوگا۔ ان ضمیروں کے علاوہ ضمیروں کی ایک اور قسم بھی ہے جس کو کہتے ہیں ضمیر نسبی یا ضمیر ملکی۔ پہلے ہم ضمیر ملکی بیان کرتے ہیں، پھر اس کے بعد ضمیر نسبی بیان کریں گے۔ ضمیر ملکی یعنی کسی بھی چیز کی نسبت دے دینا ایک شخص کی طرف۔ آپ کسی بھی چیز کو نسبت دے رہے ہیں ایک شخص کی طرف، مثال کے طور پر میرا گھر، میری کتاب، میرا موبائل، میری قلم۔ یہ جو نسبت ہم دے رہے ہیں کسی چیز کو ایک شخص کی طرف، اس کو کہتے ہیں نسبت ملکی، یعنی یہ چیز جو ہے اس کی ملکیت ہے۔ تو اس نسبت کے لیے بھی ضمیریں استعمال کی جاتی ہیں۔ یہ ضمیریں بھی دو قسم کی ہیں، یا ضمیر متصل ہیں یا منفصل ہیں۔ پہلے ہم ضمیر منفصل کو بیان کرتے ہیں۔ کتاب من یعنی میری کتاب،
کتاب تو تمہاری کتاب، کتاب او اس کی کتاب، کتاب ما ہماری کتاب، کتاب شما آپ کی کتاب، کتاب آنہا ان کی کتاب، وہ جو غائب ہیں ان کی کتاب۔ یہ تھی ضمیر منفصل۔ ضمیر منفصل کو ضمیر گسستے بھی کہتے ہیں۔ اوپر آپ نے تصویر میں دیکھا ہوگا کہ ضمیر ہو یہ گسستے و پیوستے، یعنی ضمیر منفصل اور متصل، متصل کو پیوستے بھی کہتے ہیں۔ اب ہم ضمیر متصل کو بیان کریں گے۔ کتابم، کتاب ام، کتاب کے علاوہ ہم نے ام لگایا ہے تو یہ بن گیا کتابم، یعنی میری کتاب۔ کتابت تمہاری کتاب، کتابش اس کی کتاب، کتاب مان ہماری کتاب، کتاب تان آپ کی کتاب، کتاب شان ان کی کتاب۔ یہاں پر آپ نے غور کیا ہوگا کہ پہلی جو 3 ضمیریں ہیں، کتابم، کتابت، کتابش، یہ جو 3 ضمیریں ہیں کتاب کے بعد جو ہے ام لگایا ہے، ام کی آواز دے رہی ہیں۔ کتابم، کتابت، کتابش۔ اور جو لاسٹ والی 3 ضمیریں ہیں وہ کتاب کے بعد زیر کی آواز دے رہی ہیں۔ کیسے؟ کتاب مان، کتاب تان، کتاب شان، کتاب کے بعد زیر ہے۔ تو ان 6 ضمیروں میں یہ تھوڑا سا فرق ہے۔ یہ تھی ضمیر ملکی۔ اب ہم ضمیر نسبی کو بیان کرتے ہیں۔ وہ ضمیریں بھی اسی طرح کی ہیں، سیم ٹو سیم ہیں، لیکن ان کا فرق یہ ہے کہ یہاں پر ہم نے کسی بھی چیز کی نسبت دی تھی ایک شخص کی طرف، وہاں پر ہم کسی شخص کی نسبت دیں گے ایک شخص کی طرف۔ مثال کے طور پر دوست من میرا دوست، پدر من میرا باپ، برادر من میرا بھائی۔ یہ جو ہم نے ایک شخص کو ایک شخص کی طرف نسبت دی ہے اس کو کہتے ہیں نسبی۔ اب ہم ضمیر نسبی میں سے ضمیر منفصل کو بیان کرتے ہیں، پھر اس کے بعد متصل کو بیان کریں گے۔ دوست من میرا دوست، دوست تو تمہارا دوست، دوست او اس کا دوست، دوست ما ہمارا دوست، دوست شما آپ کا دوست، دوست آنہا ان سب کا دوست۔ یہ تھی ضمیر منفصل۔ اب ضمیر متصل کون سی ہیں؟ دوست، اس کے بعد ہم لگائیں گے ام، دوستم میرا دوست، دوستت تمہارا دوست، دوستش اس کا دوست، دوست مان ہمارا دوست، دوست تان تمہارا دوست، دوست شان ان کا دوست۔ تو ناظرین، آج کا ہمارا یہ درس ضمائر کے بارے میں تھا۔ اگر آپ کو یہ درس پسند آیا ہو تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔